غریب و مستحقین کی مدد کر کے دل کو قلبی سکون حاصل ہوتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین آل ورلڈ مغل فیڈریشن ذوالفقار علی مغل، حاجی محمد یامین مغل، عادل مغل، اشتیاق مغل، اقبال مغل و دیگر نے سانگھڑ سمیت مختلف شہروں میں مفت 100 راشن بیگ کی تقسیمی کے موقع پر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ عید کی خوشیوں میں اپنے مستحقین بھائیوں کی جتنی ہو سکے مدد کریں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عادل مغل، سانگھڑ۔ سبسکرائب ٹو آر چینل، کلکنگ سبسکرائب بٹن اینڈ بیل آئیکن۔